जी जनाब, BTS 92 पर बंदाना चीज़ मोहम्मद सिद्दीक एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और सबका मोल है और मेरी जो BTS 92 पर जो पिछली वीडियो थी उसके साथ रिलेटेड है। अगर आपने मेरी पिछली वीडियो अभी तक नहीं देखी तो आप मेरा चैनल BTS 92 सब्सक्राइब करें और फौरी तौर पर जो इससे पहले पिछली वीडियो है, इससे पहले वाली वीडियो, उसको आप देखें और उसके बाद जब आप ये वीडियो देखेंगे तो आपको कंप्लीट बात की समझ आ जाएगी। तो आइए नाजरीन, आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की जो वीडियो है उसमें एक वाकया आपको सुनाने जा रहा हूं जिसमें बहुत से आपके लिए असबाक हैं और बहुत सी नई चीजें आपके सामने आने वाली हैं और आज की वीडियो बड़ी ही सबकामोज होगी। आज की वीडियो का वाकया कुछ यूं है कि एक दफा किसी आदमी ने एक बहुत बड़ा पिंजरा बनवाया और उस पिंजरे के अंदर कुछ बंदरों को कैद कर दिया और उस पिंजरे के छत के ऊपर अंदर ही कुछ केले लटका दिए, साथ सीढ़ी भी लगा दी। तो जब बंदर उस सीढ़ी के जरिए केले खाने की कोशिश करते तो उनके ऊपर से ठंडा पानी उनके ऊपर गिरा दिया जाता। जब एक बंदर ने केले खाने की कोशिश की तो जब वो सीढ़ी के ऊपर चढ़ा तो ऊपर से ठंडा पानी गिरा दिया गया। इसी तरह जब दूसरे ने कोशिश की, सीढ़ी के ऊपर चढ़ा तो उसके ऊपर भी ठंडा पानी गिरा दिया गया। इसी तरह चंद एक ने कोशिश की, लेकिन जब उनके ऊपर ठंडा पानी गिरा दिया जाता तो वो सर्दी में वो कांपने लगते और जो उनके साथी थे वो भी देखकर ये समझ जाते कि ऊपर नहीं चढ़ना। इसी तरह एक दिन ऐसा हुआ कि जब एक बंदर सीढ़ी पर चढ़ने लगा केले खाने के लिए तो उसके जो साथ वाले बंदर थे उन्होंने उस बंदर की पिटाई कर दी, उसे खूब मारा, खूब पीटा उसको। जब उसकी पिटाई कर दी तो वो ये समझ गया कि केले खाने के लिए सीढ़ी के ऊपर नहीं चढ़ना। जब फिर एक दिन ऐसे हुआ कि एक और बंदर ऊपर चढ़ने लगा तो जो दूसरे उसके साथी थे उन्होंने मिलकर उसकी फिर पिटाई कर दी। जब 3 से 4 दिन यही सिलसिला चलता रहा तो फिर किसी ने भी ऊपर ना चढ़ा, किसी ने भी ऊपर चढ़ने की जहमत गवारा नहीं की। हर एक यही समझता कि जो कोई ऊपर चढ़ेगा तो उसकी पिटाई होगी। तो कुछ दिन ये सिलसिला चलता रहा। एक दिन उस आदमी ने, जो पिंजरे का मालिक था, उनमें से एक बंदर को निकाल दिया और उसकी जगह पर एक नया बंदर पिंजरे के अंदर कैद कर दिया। जब वो नया बंदर केले खाने के लिए ऊपर चढ़ने लगा तो जो दूसरे बंदर थे उन्होंने मिलकर उस नए बंदर की पिटाई कर दी। जब उसकी पिटाई हुई तो वो भी समझ गया कि केले नहीं खाने। फिर क्या हुआ, अगले दिन एक और बंदर को, जो पुराने थे उनमें से एक को निकाल दिया गया और उसकी जगह पर एक और नया बंदर उस पिंजरे में कैद कर दिया गया। नया बंदर जो ही आया तो उसने देखा कि ये केले खड़े हैं। वो केले खाने की कोशिश के सिलसिले में जो ही सीढ़ी के ऊपर चढ़ा तो सभी बंदरों ने मिलकर उसकी पिटाई कर दी और उस पे हमला करने वालों में वो बंदर भी शामिल था जो एक दिन पहले उस पिंजरे में आया था और उसे अभी तक ये नहीं पता था कि ये पिटाई क्यों हो रही है या सीढ़ी के ऊपर क्यों नहीं चढ़ना या केले क्यों नहीं खाने, उसे बिल्कुल नहीं पता था। लेकिन पिटाई करने वालों में वो भी शामिल था। खैर, अगले दिन उस मालिक ने एक और बंदर को निकाल दिया और उसकी जगह पर एक नया बंदर उसमें शामिल कर दिया।
وہ بھی جب اوپر چڑھنے لگا کیلے کھانے کے لیے تو اس کی بھی پٹائی ہو گئی۔ المختصر ایک ایک کر کے پرانے جتنے بھی بندر تھے اس آدمی نے ایک ایک کر کے سبھی کو آؤٹ کر دیا، سبھی کو اس پنجرے سے باہر نکال دیا، اور اتنے ہی نئے بندر ایک ایک کر کے پنجرے کے اندر داخل کر دیے۔ وہ جو نئے بندر تھے اب انہیں یہ تو نہیں پتا تھا کہ سیڑھی کے اوپر کیوں نہیں چڑھنا یا کیلے کیوں نہیں کھانے، لیکن بس ان کا ایک مائنڈ سیٹ تھا، ایک کنسپٹ تھا ان کے ذہن میں کہ کیلے نہیں کھانے، اگر کھائیں گے تو پٹائی ہوگی۔ یہ ہے وہ واقعہ جو میں آپ کو سنانا چاہتا تھا۔ اس واقعہ میں ہمارے معاشرے سے متعلق بہت سی باتیں ہیں۔ ہمارا ایک کنسپٹ بن چکا ہے، ہم اپنے ذہن میں سوچتے ہیں کہ یہ کام ہم نہیں کر سکتے۔ کیوں نہیں کر سکتے؟ کس وجہ سے نہیں کر سکتے؟ یا اس کی لاجک کیا ہے؟ یا ہم اس میں کیوں ناکام ہو رہے ہیں؟ کس وجہ سے ہو رہے ہیں؟ یا اگر ہم کریں گے تو یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ ہم یہ کام کریں تو کامیاب ہو جائیں۔ یہ تو ہمیں کسی نے بتایا ہی نہیں کہ یہ کام کیوں نہیں کرنا، بس یہ پتا ہے کہ نہیں کرنا، بس یہی بتایا گیا ہے کہ آپ نہیں کر سکتے۔ یہ کیسے ڈی موٹیویشن ہے معاشرے میں، مجھے تو آج تک اس کی سمجھ نہیں آئی۔ اگر آپ کو اچھا کام کرنے لگتے ہیں، اچھا کرنے والے تھوڑے ہوتے ہیں۔ پہلی تو بات یہ ہے کہ بالکل ہی بہت کم ہے اچھا کرنے والے۔ دوسری بات یہ ہے اگر کوئی اچھا کرتا ہے تو اس کی حوصلہ افزائی کرنے والے اس سے بھی کم ہیں، اس کو موٹیویٹ کرنے والے، اس کو حوصلہ دینے والے، اس کو تسلی دینے والے، شاباش دینے والے، اس کو ویل ڈن کہنے والے بہت ہی کم ہیں، نہ ہونے کے برابر ہیں۔ الٹا اس کے برعکس اگر کوئی اچھا کرتا ہے تو اس کو یہ کہنے والے بہت زیادہ ہیں کہ یہ آپ سے نہیں ہو سکتا، یہ کام آپ کبھی بھی نہیں کر سکیں گے، چھوڑیں، آپ کس کام میں لگ گئے، کوئی اور بھی یہ کر رہا ہے، دیکھیں فلاں نے کیا نہیں کر سکا، فلاں بھی نہیں کر سکا، تو آپ کو کیا ضرورت ہے اتنا دماغ کھپانے کی، اتنی محنت کرنے کی، وقت ضائع کرنے کی کیا ضرورت ہے، کیا فائدہ؟ لہٰذا آپ چھوڑ دیں اس کو۔ یہ ڈی موٹیویٹ کرنے والے معاشرے میں بہت زیادہ ہیں، لیکن جہاں آپ کو ڈی موٹیویٹ کرنے والے ملتے ہیں وہاں اسی پلیٹ فارم پر کم صحیح، تھوڑے صحیح، نہ ہونے کے برابر صحیح، لیکن کچھ تو ایسے بھی ہوں گے، کچھ تو ہوں گے نا جو یہ بھی کہتے ہوں گے کہ آپ یہ کر سکتے ہیں، آپ کوشش کریں، ہمت کریں، سٹرگل کریں، آپ کریں، آپ کر سکتے ہیں۔ BTS 92 جو چینل ہے، BTS 92 یوٹیوب پر یہ چینل اسی لیے بنایا گیا ہے کہ آپ کو ہم یہ ڈھارس بندھائیں، ہمت، حوصلہ کریں آپ، اور آپ اپنے اندر کی جو ایبیلٹی ہے، جو آپ کے اندر اللہ رب العزت نے جو خصوصیات رکھی ہیں، جو صلاحیتیں رکھی ہیں، ان سے کام لیں اور دنیا میں اپنا لوہا منوائیں، اور دنیا کو یہ بتا دیں کہ آپ کر سکتے ہیں۔ آپ ان لوگوں میں شامل ہیں جو کر سکتے ہیں، جو منزل کو حاصل کر سکتے ہیں، جو گولز کو اچیو کر سکتے ہیں، جو مسائل اور رکاوٹوں کو دیکھ کر ڈرنے والے نہیں ہیں، جو محنت کرنے والے ہیں، جو ڈٹ جانے والے ہیں، اور اس وقت تک محنت کرنے والے ہیں جب تک منزل کو حاصل نہیں کر لیتے۔ تو آپ سے درخواست ہے کہ آپ BTS 92 کو سبسکرائب کر لیں، اور اسی طرح کی آپ کو موٹیویشنل ویڈیوز ملتی رہیں گی ڈیلی پاکستانی ٹائم کے مطابق رات 8 بجے آپ کو انشاءاللہ ڈیلی ویڈیوز ملتی رہیں گی۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ڈیلی میں آپ کے پاس آتا ہوں، اور سب کا آموز ویڈیو ہیں، موٹیویشنل ویڈیوز ہیں جو آپ کے لیے لے کے آتا ہوں۔ جو نیکسٹ آنے والے جو کل کی ویڈیو ہے وہ اس سے بھی اچھی ہے، بہت بہترین قسم کی سب کا آموز اور کمال کی ویڈیو تیار کر رکھی ہے کل کے لیے میں نے آپ کے لیے۔ تو کل کے لیے جو میں نے آپ کے لیے ویڈیو تیار کی ہے اس کا آپ انتظار کریں۔ ٹھیک
شام کے 8 بجے، رات 8 بجے پاکستانی ٹائم کے مطابق۔ اگر آپ کسی اور کنٹری سے بلونگ کرتے ہیں تو اس کے مطابق اپنا الارم لگا لیں، ایڈجسٹمنٹ کر لیں اور آپ انتظار کریں۔ انشاءاللہ بہترین قسم کی ایک ویڈیو آپ کے سامنے پیش کی جائے گی۔ بہت مہربانی، السلام علیکم۔